सब्र कैसे कर लें? ऐन जैसे रोज़ा रख लिया, इस तसल्ली के साथ कि मगरिब की आज़ान हो ही जानी है। मेरी चुप मेरी हार नहीं है, मेरा सब्र मेरी वो ताकत है जो मेरे अल्लाह को बहुत पसंद है। और अल्लाह तुम्हें यूं खुश कर देगा जैसे तुमने कोई गम देखा ही ना हो। कुछ मुश्किलात आपके पास इसलिए भी आती हैं कि आपको जिक्र अल्लाह के लिए बुलाया जा रहा होता है, और ऐसे मुश्किल वक्त को सिर्फ सब्र से गुजारा जाता है। फिर कुछ ही पल बाद ये सब्र शुक्र में बदल जाता है, बशर्ते ये कि आपका ईमान कामिल हो। बेशक मुश्किल के साथ आसानी है। मुश्किल वक्त पर सब्र करना और बेहतर वक्त पर शुक्र करना ये मोमिन की पहचान है। जब इंसान टूट जाता है तो तभी इंसान के अंदर से आवाज निकलती है कि कोई बात नहीं, लोग ना सही, अल्लाह तो साथ देने वाला है ना। सब्र ऐसी चीज है जो किसी का भी गुरूर तोड़ देती है। सब्र रखें, अजियत अजर बन जाएगी। चुप से बड़ी कोई बद्दुआ नहीं। इंसान जब बोलता है तो कुदरत खामोश रहती है, और जब बंदा खामोश हो जाता है तो कुदरत इंतकाम देती है। देखना, इस अंधेरे में अल्लाह रहमत की रोशनी पैदा कर देगा। ये लोग जो बातें बनाते हैं उन पर सब्र करो। जब इंसान सब्र कर लेता है तो उसके साथ हुई हर ज्यादती का जवाब अल्लाह देता है। हमारी चुप को हमारी हार मत समझना, क्योंकि हम हमारे हक के फैसले अपने रब पे छोड़ते हैं। ज्यादती उतनी ही करो जितनी खुद पे आए तो झेल सको, और सब्र उतना ही समेटो जितना खुदा का अजाब बर्दाश्त करने की ताकत रखते हो, क्योंकि सब्र करने वाले का मामला अल्लाह का मामला बन जाता है। खुदा किसी के साथ हुई ज्यादती को कभी भी रायगा नहीं जाने देता। बेशक वो जात बेहतरीन इंसाफ वाली है, ना किसी के आंसुओं को ना किसी की आहों को खुदा कभी जाया करता है। अल्लाह जालिम की रस्सी को ढील जरूर देता है, पर खुदा की लाठी बेआवाज है। लोग अपने जुर्म और अपने गुनाहों को दूसरों पर थोप कर खुद को तो तसल्ली दे देते हैं, लेकिन अल्लाह नहीं भूलता। किसी का टूटा दिल अल्लाह कभी भी ऐसे नहीं छोड़ता। बेशक अल्लाह रहीम है, अल्लाह जरूर इंसाफ करेगा हर किसी की हर ज्यादती का। इन्नल्लाह मअस-साबिरीन। सब्र के बाद शुक्र का वक्त आता है। सब्र करने वालों का मुकद्दमा अल्लाह खुद लड़ता है। सब्र करना सीख लें, अल्लाह सब जानता है। वो जानता है आप कब किन वक्तों से गुजर रहे हैं। यकीन करें, वक्त बदल जाएगा, क्योंकि तब्दीली कायनात का उसूल है। जरूरी नहीं कि किसी की आह या बद्दुआ ही तुम्हारा पीछा कर रही हो। बाज़ औक़ात किसी का ज़ब्त और बेपनाह सब्र भी तुम्हारी खुशियों की राह में भारी रुकावट बन जाता है। इमाम गज़ाली ने फरमाया, बुलंद आवाज से रोना बेसब्री है। कुरान पाक में फरमाया गया, कह दो मेरे उन बंदों से जिन्हें हालात नामुमकिन लग रहे हैं, मैं हर शय पर कुदरत रखने वाला हूँ। तुम्हारे आंसू जो तुम्हारी रूह में उतरते हैं पर किसी को दिखाई नहीं देते, वो अल्लाह पाक देखता है। वो तुम्हारी तकलीफ से बेखबर नहीं है। तुम नहीं जानते, लेकिन वो तुम्हारी हिफाजत किए हुए है। हर तूफान बर्बादी लेकर नहीं आता। जैसे हजरत नूह अलैहिस्सलाम के लिए तूफान हार नहीं बल्कि जीत लाया था, वैसे ही तुम्हारी आजमाइश तुम्हारी जीत बन जाएगी। आगाज में चोट है तो इख्तिताम में शिफा बन जाएगी। वो तुम्हें ऐसे नवाजेगा कि नमाजों में तुम्हारे गिरने वाले आंसू अल्लाह पाक जी की रहमत पर हैरान रह जाएंगे। सब्र का दामन नहीं छोड़ना, वक्त बदलेगा, हालात बदलेंगे। तुम्हारा सब्र तुम्हारी आजमाइशों से ज्यादा बड़ा होना चाहिए। हर मुसीबत और परेशानी की एक एक्सपायरी डेट होती है, उससे पहले उस पर कुड़ने से बेहतर है कि सब्र किया जाए। अजर भी मिलता है और परेशानी भी कम होती है। अगर आपके साथ नाइंसाफी और ज्यादती की हद हो जाए तो सिर्फ इतना सोचकर खामोश हो जाना कि जो ज़ात ऊपर बैठी है वो बहुत बेनियाज है। अगर कोई तुम्हें छोड़ दे तो सब्र करो, अगर वो तुम्हारा है तो वो लौट कर तुम्हारे पास ही आएगा, और तब तक का सब्र तुम्हें अल्लाह का बना देगा। और अल्लाह वाले दुनिया वालों को खो देने पर रोया नहीं करते, सब्र करते हैं। सब्र क्या है? जब तुम्हारी आंखें आंसुओं से नम हो मगर तुम्हारी जुबान पर शिकवा ना हो, और दिल इस बात की गवाही दे रहा हो कि अल्लाह जो करता है बेहतर ही करता है। आजमाइश जब बर्दाश्त से ज्यादा हो जाती है और आसपास के लोग ये कहने लगते हैं कि क्यों मांग रहे हो, ये तो तुम्हारे नसीब में नहीं, ये वही वक्त होता है जब अल्लाह तुम्हारा यकीन देखता है और तुम्हारे लिए अपनी मोहब्बत भेजता है। यकीन से आगे जाकर मांगो, लोगों की बातों को ठुकरा कर मांगो, फिर देखो कहाँ से अल्लाह तुम्हारे लिए वसीले बना देगा, और जो नामुमकिन लगता है वो भी अल्लाह मुमकिन कर दिखाएगा। जब अल्लाह किसी के साथ हो तो वो इंसान मजबूत होता है, और अपनी बेसब्री पर अल्लाह ही से तो बात करता है। लोगों की दी तसल्ली आरामदेह जरूर होती है,
لیکن ہمارے وجود کو ٹھنڈا اللہ سے بات کرنے سے ہی ہونا ہوتا ہے، ہماری بے سکون دل کو سکون سجدے سے ہی ہونا ہوتا ہے، اور پھر اللہ کی محبت ہمیشہ انسان کی سب سے بڑی طاقت ہی تو بن جاتی ہے۔ وہ واقف ہے ہماری تڑپ سے، ہمارے مانگنے کی چاہت سے۔ بس کچھ چیزوں کے لیے صبر کرنا ہوتا ہے، کچھ دعاؤں میں اثر صبر سے آتا ہے، اور صبر کرنے پر اللہ اجر ہی تو دیتا ہے۔ صبر کبھی کبھی بہت مشکل ہو جاتا ہے، انسان واقعی بہادر بنتے بنتے بھی تھک جاتا ہے۔ کچھ آزمائشیں واقعی کمر توڑ کے رکھ دیتی ہیں، مگر تمہارا رب ہر مشکل سے بڑا ہے۔ تم بس ہمت اور صبر رکھو، وہ رب تمہارے صبر کے وہ لمحات، وہ روتی ہوئی آنکھیں، وہ سجدوں میں جھکنے والا سر، اور وہ صرف اس کو راضی کرنے کی تڑپ میں رہنے والا دل کچھ بھی نہیں بھولے گا۔ تمہیں ہر عمل کا اجر وہ اتنا دے گا کہ تم شکر کے سجدے کرتے رہ جاؤ گے۔ تم بہت عبادت کرتی ہو، تم بتاؤ اگر انسان اللہ سے دعا کرے تو اسے اپنے لیے اللہ سے کیا مانگنا چاہیے؟ انسان کو اللہ سے رحم مانگنا چاہیے۔ رحم، ہاں، وہ رحم کرے گا تو بھوک میں کھانا بھی دے گا، خالی جیب میں روپیہ بھی دے گا، ننگے جسم پر لباس بھی دے گا، تکلیف سے نجات بھی دے گا، بیماری سے شفا بھی دے گا، اگر وہ رحم کرے گا تو۔ ورنہ وہ یا تو دولت دے گا، یا عزت، یا محبت، یا شہرت، یا وہ خاص چیز جو تم مانگو گے۔ مگر تم ایک وقت میں کتنی چیزیں مانگو گے، کچھ نہ کچھ تو بھول جائے گا تمہیں۔ پر صرف رحم مانگنے سے تمہیں ہر وہ چیز عطا کرے گا جس کی تمہیں ضرورت ہے۔ جس کی تمہیں ضرورت ہے۔ ہر روز رات کو تہجد میں شکر ادا کرتی ہوں اور اللہ سے رحم مانگتی ہوں، اور وہ مجھ پر رحم کرتا بھی ہے، کیونکہ وہ بہت رحم کرنے والا رحیم ہے۔ صبر میں شکوہ نہیں ہوتا، بس خاموشی ہوتی ہے۔ اس خاموشی کا شور صرف اللہ ہی سنتا ہے، اور فرماتا ہے یہ سختی بس کچھ وقت کی بات ہے، صبر کر لو، میں صبر کرنے والوں کو ان کے گمان سے بڑھ کر عطا کرتا ہوں۔ کیا پتا تمہارے اس صبر کے بدلے اللہ نے تمہارے لیے وہی کچھ مقرر کیا ہو جو تم اس سے مانگتے مانگتے نہیں تھکتے، جس کے لیے بار بار اللہ کو مناتے ہوئے تمہارے لب نہیں تھکتے۔ تو پھر یقین رکھو اس صبر کا صلہ قریب ہے۔ یوں وہ تمہیں تمہاری من پسند چیز کو کھو دینے کے خوف سے گزار کر اپنا آپ یاد کرواتا ہے کہ اسی کے فیصلے ہیں کہ وہ تمہیں کب اور کیا دیتا ہے۔ تو پھر یہ کیوں ملا اور وہ کیوں نہیں ملا، یہ سوچنا تمہارا کام نہیں ہے۔ تمہارا کام بس دعا کرنا ہے اور یقین رکھنا ہے، کیونکہ تم خود اپنے لیے اچھے یا برے کا انتخاب نہیں کر سکتے۔ تم خود ہی خود کے ساتھ ناانصافی کرتے ہو، اللہ تمہارے ساتھ کبھی ناانصافی نہیں کرتا۔ اور آپ جانتے ہیں کہ دنیا کی سب سے خوبصورت چیز صبر ہے، تو اپنے اللہ کے لیے ہر چیز پر صبر کرتے رہو جو تمہاری سوچ میں ناممکن ہے، کیونکہ اللہ کے لیے کچھ بھی ناممکن نہیں ہے۔ وہ ناممکن چیزوں کے ذریعے ہی تمہارا صبر آزماتا ہے۔ وہ ہر چیز پر قادر ہے۔ دیکھنا ایک وقت ایسا آئے گا کہ تمہارے اسی صبر سے وہ سارے دروازے کھل جائیں گے جو اب تک بند ہیں۔ جب تم مدد مانگتے ہو تب تم تک ان ذریعوں سے مدد پہنچائی جاتی ہے جن کا تم تصور بھی نہیں کر سکتے، جیسے نوح تک پہنچائی گئی، کیونکہ تم اللہ کی مصلحتیں نہیں جان سکتے، اور دعائیں تو ناممکن کے لیے ہوتی ہیں، اور جو نوح کا خدا ہے وہ تمہارا بھی تو خدا ہے۔ جب آپ زندگی کے اس مقام پر جہاں آپ کو زوروں سے رو رو کر اپنی تکلیف کا اظہار کرنے کا من کرے، لیکن اس کی بجائے آپ اللہ کے فیصلے پر راضی ہو کر خاموشی سے وہ وقت گزار لیں، اسے صبر کہتے ہیں۔ صبر ایک بہت مشکل آزمائش کا نام ہے۔ زندگی کے اکثر مقام ایسے آتے ہیں جب انسان کہتا ہے کہ آخر کب تک، میں ہی کیوں، اور بے شک یہ فطرتی طور پر ہوتا ہے۔ بہت تھک جاتا ہے انسان، مگر ایک بات یاد رکھیں کہ آپ کی آزمائش جتنی مشکل ہوتی ہے اس کا اجر بھی اتنا ہی عظیم ہوگا۔ سنو، صبر کرنے والوں کو اللہ بہت خاص رکھتا ہے۔ صبر کر لو یہ سوچ کر کہ جو ہو رہا ہے اس میں اللہ کی مصلحت اور تمہاری بہتری ہے۔ وہ جو ماں سے بھی زیادہ محبت کرتا ہے، اس نے آزمائش میں ڈالتے وقت کچھ تو سوچا ہوگا۔ کیوں نہیں کرتے یقین کہ وہ بہتر لے کر بہترین سے نوازے گا۔ تمہارے صبر کے بدلے اللہ تمہیں تمہاری چاہت سے بڑھ کر عطا کرے گا۔ ان آزمائشوں کے بعد تمہاری دعاؤں کا پورا ہونا یقینی ہے۔ پھر کیوں مشکل لگتا ہے اس کے فیصلوں کو تسلیم کرنا؟ جو اللہ تمہارے لیے چاہتا ہے، کیا تم اس سے بہتر اپنے لیے چاہ سکتے ہو؟ سنو، تھک گئے ہو، دنیا نے بہت بھگایا ہے اپنے پیچھے، کوئی آپ کی نہیں سنتا اور ٹوٹ گئے ہو، تو پھر مایوس کیوں ہو؟ اٹھو، اپنے رب کے پاس اس ٹوٹے دل کو لے کے جاؤ۔ وہ المصور ہے، وہ پھر سے اس دل کو اور آپ کے ٹوٹے وجود کو جوڑ دے گا، کیونکہ وہ بندے کی طرف کو ضائع نہیں ہونے دیتا۔ جان لو کہ اللہ صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے۔ زندگی میں کہیں نہ کہیں تو انسان کو صبر کا دامن پکڑنا ہی پڑتا ہے، اور یہ جان لے کہ صبر کرنا تھوڑا مشکل ضرور ہے، مگر اس کا اجر بہت زیادہ ہے۔
اور اگر آپ نے اللہ کے فیوریٹ بندوں کی لسٹ میں شامل ہونا ہے تو صبر کا دامن کبھی بھی مت چھوڑیے گا، اللہ پاک کرم کرنے والا ہے انشاءاللہ۔ سورہ مریم سمجھاتی ہے کہ معجزات ہو سکتے ہیں، اللہ پاک ناممکن کو ممکن کر سکتا ہے، اور تو ممکن پر پریشان ہے۔ اگر اللہ پاک ناممکن کو ممکن کر سکتا ہے تو تیری پریشانی، تیرا درد، تکلیف اور مسئلے اللہ کے سامنے کچھ بھی نہیں۔ بس بات یقین اور صبر کی ہے۔ صبر اس وقت ہوتا ہے جب چیزیں آپ کے منصوبے کے مطابق نہ ہوں، لیکن پھر بھی اللہ پر یقین رکھو۔